گرمی کا سیزن شروع ہوتی ہی باجوڑ کے عوام پرپیزہ مقامات، قدرتی ماحول اور یخبستہ ہواؤں سے لطف اٹھانے تفریحی مقامات کی سیر کے لیے گھروں سے نکل آئے۔ سیاح پرفضہ مقامات پر جا کر اپنے ہاتھوں سے تیار کردہ کھانوں کا مزہ لیتے ہیں تو کوئی رباب کی دھن پر موسیقی سے لطف اندوز ہوتا ہے۔ باجوڑ میں سیر و تفریح کے لیے کئی مقامات موجود ہیں، لیکن وہاں تک سڑکوں کی رسائی اور دیگر سہولیات کی عدم دستیابی سے سیاحوں کو مشکلات درپیش ہیں۔ یہاں پہ قبائلی اضلاع جتنی بھی ہیں وہاں پہ انتہائی خوبصورت وادیاں ہیں، پانی ہے، چشمے ہیں۔ خصوصی طور پہ یہاں پہ باجوڑ میں بہت زیادہ ایسے جگہیں ہیں جو سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے، جو پکنک پوائنٹس ہیں۔ یہاں پہ سڑکیں ان کی بہت زیادہ خراب ہیں، یہاں پہ تعلیمی ادارے بھی ٹھیک نہیں ہیں۔ یہاں کے عوام نے حکومت سے سیاحت کے فروغ کے لیے پرفضا مقامات تک سڑکوں کی تعمیر اور دیگر سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔